अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। खबरनामे के साथ मैं हूं रिजवान अली अहमद। मैं हूं नाजिया खान। खेल की खबरें लिए मैं हूं आपके साथ रुमैसा कुरैशी। और वेदर अपडेट लिए मैं आपके साथ अब्दुल कदीर। बुलेटिन का आगाज करेंगे हेडलाइन से। पाकिस्तान आलमी अमन और इलाकाई इस्तेहकाम के लिए पुरअज़्म। पाक बहरिया कौमी दिफा का अहम सुतून, हमेशा पेशावराना महारत का मुजाहरा किया। 1965 की जंग हो या हालिया कशीदगी, पाक बहरिया कौम की उमंगों पर पूरा उतरी। अहम जुग्राफियाई महल वकू हमारे कौमी तरक्की और इलाकाई रवाबित के लिए गेम चेंजर। आलमी सतह पर ब्लू इकॉनमी खरबों डॉलर तक पहुंच चुकी। पाकिस्तान ने ब्लू इकॉनमी के शोबे में अपना हिस्सा हासिल करना है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का इंटरनेशनल मैरीटाइम एक्सपो एंड कॉन्फ्रेंस की सॉफ्ट लॉन्च तकरीब से खिताब। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और ईरानी सफ़ीर रज़ा अमीर मुक़द्दम की इस्लामाबाद में मुलाकात। वज़ीर आज़म की ईरान पर हालिया इसराइली जाहरियत की मज़म्मत। मासूम लोगों की शहादतों पर पूरी कौम की तरफ से ईरान के साथ हमदर्दी के जज्बात को दोहराया। पाकिस्तान ने सलामती काउंसिल में ईरान की हिमायत की। इसराइली हमले अक़वाम मुत्तहिदा चार्टर और बैनुल अक़वामी क़वानीन की मुकम्मल खिलाफ वर्जी है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। ये कौम जो है ये अल्लाह के फजलो करम से जो मैली आंख इसकी तरफ देखेगी उसकी आंख निकाल देंगे और ईंट का जवाब पत्थर से देंगे इंशाअल्लाह। और उसको हमने साबित किया है। तो हम इस मामले पे दुनिया ने देखा कि ये पूरी कौम मुत्तहिद थी और इंशाअल्लाह मुत्तहिद रहेगी। एटमी प्रोग्राम कौम की अमानत, पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखने वालों की आंखें निकाल देंगे। दिफा और सलामती पर कोई समझौता नहीं करेंगे। ईंट का जवाब पत्थर से देना जानते हैं। पाकिस्तान ने कई गुना बड़े दुश्मन पर फतह हासिल की। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार का सेनेट में इजहार ख्याल। एक ट्रंप साहब की एक चल रहा था एक क्लिप और वो कह रहे हैं कि जी वो पाकिस्तान के ख्वाजा आसिफ ने वो ये कहा वो कहा। वो हमने जो चेक कर दी, इट वाज AI जनरेटेड क्लिप एंड इट वाज अ फेक क्लिप। नेतन्याहू का पाकिस्तान से मुतालिक 2011 का वीडियो क्लिप वायरल हुआ। अमरीकी सदर का ख्वाजा आसिफ से मुतालिक वीडियो क्लिप भी जाली। ईरान इसराइल जंग के तनाजुर में प्रोपेगेंडा हो रहा है। जाली खबरों की रोकथाम के लिए काम करना होगा। पाकिस्तान ने ईरान पर इसराइली हमले के बाद वाज़ेह मौक़िफ़ इख्तियार किया। ईरान से 250 तलबा को पाकिस्तान वापस ला चुके। इराक में 500 पाकिस्तानी ज़ायरीन के साथ राबते में हैं। ईरान ने 20,000 हुजाज की पाकिस्तान के रास्ते वापसी की दरख्वास्त की है। हुजाज को पाकिस्तान आमद पर फौरी वीज़े जारी किए जाएंगे। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार। मुत्तहिदा अरब अमारात ने जदीद मैनेजमेंट सिस्टम से खुद को तरक्की याफ्ता मुल्कों की सफ में खड़ा किया। UAE के तजर्बात से इस्तिफादा चाहते हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की मुत्तहिदा अरब अमारात के आला सतह वफ़द से गुफ्तगू। हालिया कशीदगी में कमी के लिए UAE ने अहम किरदार अदा किया। इंतजामी ढांचे की बेहतरी के लिए डिजिटाइजेशन और पेपरलेस इकॉनमी जैसे इकदाम किए। फेसलेस कस्टम सिस्टम नाफिज किया। डाटा की बुनियाद पर फैसला साजी में बेहतरी लाने के लिए मौसर इकदाम किए जा रहे हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में इल्म और बाहमी तजुर्बे, रहनुमाई और तरक्याती मॉडल्स का तबादला। मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत की तकरीब। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और UAE के नायब वज़ीर काबीना उमूर की शिरकत। दोनों मुल्क मुख्तलिफ शोबों में ताउन को फ़रोग़ देंगे। वज़ीर आज़म का टैक्स नादहिंदगान की गिरफ्तारी की खबरों का नोटिस। बाकायदगी से टैक्स अदा करने वालों को हिरासा करना हरगिज़ कबूल नहीं। वज़ीर आज़म के मामले पर खुसूसी कमेटी बनाने की हिदायत। FBR उमूर पर जायजा इजलास। गिरफ्तारी का इख्तियार सिर्फ गैर मामूली हजम के टैक्स नादहिंदगान तक महदूद होना चाहिए। एक्सटर्नल रिव्यू और चेक एंड बैलेंस का मौसर निज़ाम वज़ा किया जाए। वज़ीर आज़म की पार्लिमान में मौजूद इत्तेहादी जमातों से मुशावरत यकीनी बनाने की हिदायत।
पंजाब का आइंदा माली साल के लिए 5,335 अरब रुपए का बजट पेश। तरक्याती बजट में 47% इजाफा, 1,240 अरब रुपए मुख्तस, 2,706 अरब रुपए गैर तरक्याती अखराजात के लिए रखे जाएंगे। पंजाब में कम से कम उजरत 40,000 रुपए मुकर्रर करने का फैसला। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 10%, पेंशन में 5% इजाफा। तालीम के बजट में 21.2%, सेहत के लिए बजट में 17% इजाफा। 15 अरब रुपए ट्यूबवेल सोलराइजेशन और किसान कार्ड के लिए रखे जाएंगे। सूबाई वजीर खजाना मुश्तबा शुजाउर रहमान। हमारा जज्बा अवाम की खिदमत है। बजट अवामी फलाह पर मबनी है। जीरो टैक्स बजट है और सबसे बड़ा तरक्याती प्रोग्राम भी दे रहे हैं। सरगोदा में नवाज शरीफ इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी मुकम्मल होने के करीब है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की मीडिया से बातचीत। इसराइल के ईरानी सरजमीन पर हमले जारी। तेहरान में अल-कुद्स मरकज समेत मुख्तलिफ अहदाफ को निशाना बनाया। इंटेलिजेंस चीफ जनरल मोहम्मद काज़मी, नाइफ चीफ जनरल हसन मुहक्किक और जनरल मोहसिन बाकरी भी शहीद। ईरान की वजारत खारजा की इमारत पर भी हमला। अब तक 224 शहरी शहीद, 1200 से जायद जख्मी। ईरान का इसराइल पर 100 से ज्यादा मिसाइलों का एक और बड़ा जवाबी हमला। हेफा रिफाइनरी पर मिसाइल लगने से अमोनिया और तेल का वसी जखीरा तबाह। जेरूसलम और तेल अवीव पर भी बैलिस्टिक मिसाइल हमले। 24 अफराद मारे गए, 350 से ज्यादा जख्मी। ईरान का मुसाद के मुतअद्दिद जासूस गिरफ्तार करने का दावा। खित्ते की संगीन सूरत हाल के पेश नजर अमरीकी बहरी बेड़ा इलाके की जानिब बढ़ने लगा। यहूदो हनूद ने पाकिस्तान के खिलाफ फेक न्यूज का मुहाज खोल दिया। भारतीय सोशल मीडिया फेक अकाउंट सरे फहरिस्त। इसराइल पर जौहरी हमला, ईरान को इंटेलिजेंस मालूमात की फराहमी और फजाई हिमायत देना प्रोपेगेंडे में शामिल। बूट नेटवर्क, जाली सोशल मीडिया अकाउंट से जाली खबरों को फैलाया गया। पाकिस्तान मुखालिफ फैलाया जाने वाला प्रोपेगेंडा और फेक न्यूज मुकम्मल झूठ पर मबनी। मकसद खित्ते में बड़ी जंग छेड़ना और इस्लामी ममालिक बिलखुसूस पाकिस्तान के खिलाफ बयानियात तरतीब देना है। इंतहा पसंद भारतीय हुकूमत और इसराइल के गठजोड़ के मजीद शवाहिद मंजर आम पर। पाकिस्तान के खिलाफ झूठा और मनगढ़ंत प्रोपेगेंडा बेनकाब। भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ से मुंसलिक सोशल मीडिया अकाउंट से पाकिस्तान के खिलाफ जहरीला प्रोपेगेंडा। इसराइली चैनल्स के मुताबिक पाकिस्तान ने अमेरिका को आगाह किया, अगर ईरान पर जौहरी हमला हुआ तो पाकिस्तान इसराइल के खिलाफ जौहरी रद्द अमल देगा। रॉ के फेक अकाउंट से दावा। ऐसी आग को मुसलसल भड़काया जा रहा है जो सारी दुनिया को अपनी लपेट में ले सकती है। लोगों से जिंदा रहने का हक ना छीने। इसराइल के मजालिम बंद होने चाहिए। फलस्तीन और अब ईरान के साथ जो हो रहा है ये बहुत बड़ी नाइंसाफी है। वजीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ। पाकिस्तान के सिफारती वफद की फ्रांस में यूरोपीय पार्लियामेंट की नायब सदर के शेल्डम से मुलाकात। भारत के जारहाना और यकतरफा गैर आईनी इक़दाम समेत जनूबी एशिया में बिगड़ती सूरत हाल से आगाह किया। माहौलियाती चैलेंजेस से निमटने के लिए मुश्तरका काविशों पर तबादला ख्याल। ताउन को फ़रोग़ देने के लिए पार्लिमानी रवाबित को वुसअत देने पर भी गुफ्तगू। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों और रसद के मामलात की निगरानी के लिए कमेटी तश्कील। वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की सदारत में कमेटी का इजलास। आलमी और मुल्की पेट्रोलियम मार्केट की सूरत हाल का तफसीली जायजा। मुल्क में किसी फौरी किल्लत का कोई खतरा नहीं। हालात की मुसलसल निगरानी पर कमेटी का इत्तेफाक। कमेटी की मौसर और बरवक्त कारकर्दगी के लिए एक वर्किंग ग्रुप रोजाना की बुनियाद पर हालात पर नजर रखेगा। स्टेट बैंक ज़री पॉलिसी कमेटी का इजलास। पॉलिसी रेट 11% पर बरकरार रखने का फैसला। इक्तिसादी नमू बतदरीज बढ़ रही है। अप्रैल में करंट अकाउंट बड़ी हद तक मुतवाज़न रहा। स्टेट बैंक के ज़र मुबादला ज़खायर बढ़कर 11.7 अरब डॉलर हो गए। सिक्योरिटी फोर्सेस के 2 मुख्तलिफ ऑपरेशंस। फितनाल हिंदुस्तान के 5 दहशतगर्द हलाक। पिशावर में फायरिंग के तबादले में 4 खवारिजी जहन्नुम वासिल। शिमाली वजीरिस्तान में एक और खारजी मारा गया।
सदर आसिफ अली जरदारी और वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ का सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। दहशतगर्दों और उनके आलाकारों के मुकम्मल खात्मे के आज़म का यादा। SIFC की मौस्तर हिकमत अमली से IT बरामदात में नुमाया इजाफा। रवा माली साल IT और ITES की बरामदात में $541 मिलियन का इजाफा। 9 माह के दौरान IT शोबे में $2.42 अरब का तिजारती सरप्लस रिकॉर्ड। पाकिस्तानी फ्रीलांसर्स का $400 मिलियन की तरसीलात के जरिए IT बरामदात में कलीदी किरदार। जदीद टेक्नोलॉजीज में 6,400 अफराद की तरबियत। 2,700 इंटर्न्स की IT कंपनीज में तकर्री। 70% को मुलाजमत की फराहमी। अमरनाथ यात्रा की आड़ में मकबूजा कश्मीर में पैरा मिलिट्री फोर्सेस की 580 इजाफी कंपनीज तैनात। 400 कंपनीज पहलगाम और करीबी रास्तों पर तैनात होंगी। ईरान में ज़ेरे तालीम कश्मीरी तलबा के अहल खाना का इजहार तशवीश। तलबा के महफूज इनकलाब में नाकामी और बेहिसी पर मोदी हुकूमत पर तनकीद। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस का इंसानी हकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों पर इजहार तशवीश। आलमी बिरादरी से नोटिस देने का मुतालबा। गजा में इसराइली बर्बरियत जारी। फ़ज़ाई और ज़मीनी हमलों में मजीद 20 फ़लस्तीनी शहीद, 200 से ज़्यादा जख्मी। खान यूनुस में रेड क्रॉस के फील्ड अस्पताल पर भी फायरिंग। मुतादिद अफराद शहीद। सेहूनी हमलों में शोहदा की मजमूई तादाद 55,350 से ज़्यादा हो गई। कुआलालंपुर में हॉकी नेशंस का पाकिस्तान ने जापान को 2 के मुकाबले में 3 गोल से हरा दिया। वक्फे तक जापान को 2-1 की बढ़तरी हासिल थी। पाकिस्तान की जानिब से गजनफर अली, वहीद अशरफ और सुफियान खान ने गोल किए। पाकिस्तान अपना तीसरा मैच बुध को न्यूजीलैंड के खिलाफ खेलेगा। ICC विमेंस वर्ल्ड कप के शेड्यूल का ऐलान। 30 सितंबर से 2 नवंबर तक भारत की मेजबानी में होने वाला इवेंट हाइब्रिड मॉडल पर खेला जाएगा। पाकिस्तान के तमाम मुकाबले कोलंबो में होंगे। ग्रीन शर्ट्स और भारत 5 अक्टूबर को आमने सामने। पाकिस्तान के सेमीफाइनल और फाइनल में पहुंचने पर मैचेस कोलंबो शिफ्ट हो जाएंगे। और अमेरिका की मेजबानी में क्लब फुटबॉल वर्ल्ड कप का आगाज। बायरन म्यूनिख की ऑकलैंड सिटी को 10-0 से शिकस्त। जमाल मोसियाला की हैट्रिक। पेरिस सेंट जर्मन ने एटलेटिको मैड्रिड को 4-0 से हरा दिया। इंटर मियामी और अल अहली क्लब के दरमियान मुकाबला बगैर गोल के बराबर। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। खबरों की तफसील एक ब्रेक के बाद। साथ रहिएगा। दुरुस्त हर वक्त बार वक्त। नाज़रीन, वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ कहते हैं कि पाकिस्तान आलमी अमन और इलाकाई इस्तेहकाम के लिए पुरअज़्म है। कौमी तरक्की के सफर में ब्लू इकॉनमी के शोबे में आगे बढ़ते हुए दस्तयाब मौके से इस्तिफादा करना है। रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद मसर अब्बास।
اسلام آباد میں پاکستان انٹرنیشنل میری ٹائم ایکسپو اینڈ کانفرنس کی سافٹ لانچنگ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ بلو اکانومی پاکستان کی اگلی منزل ہے۔ 1000 کلومیٹر سے زائد ساحلی پٹی، 3 بندرگاہیں اور اہم جغرافیائی محل وقوع ہماری قومی ترقی اور علاقائی روابط کے لیے گیم چینجر کی حیثیت رکھتا ہے۔ The blue economy is the next frontier of Pakistan's economic resurgence, with the power to generate wealth, drive trade, stimulate inclusive and sustainable growth, and transform coastal livelihoods. Global blue economy is valued in the trillions of dollars. 1,000 kilometers of coastline, 3 major ports, and a strategic location at the crossroads of global maritime routes. Pakistan is uniquely positioned to harness the full potential of its maritime domain. وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان نیوی نے ملکی دفاع میں ہمیشہ اہم کردار ادا کیا ہے۔ 1965 کی جنگ ہو یا پاکستان بھارت حالیہ کشیدگی، پاک بحریہ ہمیشہ قوم کی امنگوں پر پورا اتری ہے۔ The Pakistan Navy has always stood as a pillar of strength in our national defense architecture. Pakistan remains committed to international peace, regional stability, and adherence to international norms that continues to guide our maritime diplomacy. The recent Aman exercise, with participation from 60 countries, stands as a resounding expression of this unwavering commitment. محمد شہباز شریف نے کہا کہ عالمی معیشت میں بلو اکانومی کا حجم اربوں ڈالر ہے۔ ہمیں اپنی استعداد کار میں اضافہ کرتے ہوئے اس شعبے میں اپنے حصے کو بڑھانا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جہاز رانی کے شعبے میں صحت مند مقابلہ چاہتے ہیں۔ وزیر اعظم نے اس یقین کا اظہار کیا کہ تمام سٹیک ہولڈرز کے تعاون سے میری ٹائم کے شعبے میں مواقع میں اضافہ کریں گے۔ بحری امور کے وفاقی وزیر جنید انوار چودھری نے کہا کہ ترقی اور خوشحالی کے سفر میں بلو اکانومی کے اہم کردار کو نظر انداز نہیں کر سکتے۔ انہوں نے کہا کہ شہباز سپیڈ کے ساتھ بلو اکانومی کے اہداف حاصل کرنے کے لیے تمام توانائیاں بروئے کار لائیں گے۔ اسسٹنٹ چیف آف نیول سٹاف کموڈور احسن علی خان نے کانفرنس کے اغراض و مقاصد بیان کرتے ہوئے کہا کہ بلو اکانومی کے شعبے میں سرمایہ کاری اور مواقع میں اضافہ اہم ترجیح ہے۔ اقتصادی راہداری منصوبے سے بلو اکانومی کا شعبہ مزید اہمیت اختیار کر گیا ہے۔ بدر ایکسپو سولوشنز کے سی ای او نے بتایا کہ 3 سے 6 نومبر تک ہونے والی ایکسپو میں دنیا بھر سے کمپنیاں اور مندوبین شریک ہوں گے۔ محمد مظہر عباس، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے پاکستان میں ایرانی سفیر رضا امیری مقدم کی ملاقات ہوئی ہے۔ اسلام آباد میں انٹرنیشنل میری ٹائم ایکسپو اینڈ کانفرنس کے موقع پر ہونے والی اس ملاقات میں وزیر اعظم نے ایران پر حالیہ اسرائیلی جارحیت کی مذمت کی اور معصوم لوگوں کی شہادتوں پر پاکستانی قوم کی جانب سے افسوس کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم نے ایرانی صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان کے ساتھ اپنی ٹیلی فونک گفتگو کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ پاکستان نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں ایران کی حمایت کی۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیلی حملے اقوام متحدہ چارٹر اور بین الاقوامی قوانین کی مکمل خلاف ورزی ہیں۔ نائب وزیر اعظم سینیٹر محمد اسحاق ڈار نے واضح کیا ہے کہ پاکستان اپنا دفاع کرنا بخوبی جانتا ہے۔ جس نے بھی ہماری طرف میلی آنکھ سے دیکھنے کی کوشش کی تو اس کی آنکھ نکال دیں گے۔ سینٹ میں اظہار خیال کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہمارا نیوکلیئر اور میزائل پروگرام صرف ملک کی دفاع کے لیے ہے۔ مزید تفصیل بتائیں گے ارسلان اسد۔ سینٹ اجلاس میں قائد حزب اختلاف سینیٹر شبلی فراز اور پی ٹی آئی کے پارلیمانی لیڈر سینیٹر علی ظفر کے بیانات کے جواب میں نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ سینیٹر اسحاق ڈار نے کہا کہ پاکستان بھارت جھڑپ اور حال ہی میں ایران اسرائیل جنگ کے بعد سوشل میڈیا پر بہت زیادہ جعلی خبریں زیر گردش ہیں۔ نتن یاہو کا پاکستان سے متعلق بیان پر مشتمل ویڈیو کلپ بہت وائرل ہوا ہے۔ جب چیک کیا گیا تو نتن یاہو کا ویڈیو کلپ 2011 کا تھا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان نے اسرائیل کے خلاف ایٹمی ہتھیاروں کے استعمال سے متعلق کوئی بیان نہیں دیا، ہمیں جعلی خبروں کی روک تھام کرنی ہوگی۔ یہ ایک لیٹسٹ انٹریگ ہوئی ہے ایسی سوشل میڈیا کے حوالے سے کہ جی ان کے ایران کے ایک جنرلز کو کوٹ کر کے کہ جی پاکستان نے یہ کہا ہے کہ اگر اسرائیل نے ہمارے اوپر نیوک اٹیک کیا تو پاکستان اسرائیل کے اوپر نیوکلیئر حملہ کر دے گا۔ یہ اتنی غیر ذمہ دارانہ اور اتنا جھوٹی خبر ہے، اور وہ سوشل میڈیا میں چلتی چلتی ابھی مجھے تھوڑی دیر پہلے پتا چلا کہ ڈیلی میل نے پک کر لیا انگلینڈ میں۔ وہ پاکستان کی اسٹیٹڈ پالیسی ہے، اٹ از فار دی پرپز آف اور سیلف ڈیفense، یہ ہمارا ڈیٹرنس ہے
چونکہ انڈیا نے کیا ہے ہم نے اس کا جواب بھی دیا ہے، اور اس ریجن میں پیرٹی کے لیے، اس ریجن میں امن کے لیے، اس ریجن میں سیکیورٹی کے لیے یہ ضروری تھا۔ سینیٹر اسحاق ڈار نے کہا کہ پاکستان کا ایٹمی پروگرام قوم کی امانت اور صرف ہمارے دفاع کے لیے ہے۔ ہم اپنی قومی سلامتی اور دفاع کی حفاظت کرنا بہت اچھی طرح جانتے ہیں۔ یہ قوم جو ہے یہ اللہ کے فضل و کرم سے جو میلی آنکھ اس کی طرف دیکھے گی اس کی آنکھ نکال دیں گے، اور اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے انشاءاللہ، اور اس کو ہم نے ثابت کیا ہے۔ تو ہم اس معاملے پہ دنیا نے دیکھا کہ یہ پوری قوم متحد تھی اور انشاءاللہ متحد رہے گی۔ اسرائیل ڈیئر ناٹ ٹو لک ایٹ پاکستان۔ اللہ کے فضل و کرم سے پاکستان میں اتنی قوت ہے کہ ہم کسی بھی ایسی میلا فائٹی اگر کسی کی ہوگی تو اس کو اینٹ کا جواب پتھر سے دیا جائے گا۔ نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ سینیٹر اسحاق ڈار نے کہا کہ مصنوعی ذہانت کے استعمال سے بہت سی جعلی ویڈیوز بنائی جا رہی ہیں جن کی تصدیق بہت ضروری ہے۔ برمار ہے فیک نیوز کے چلانے کی۔ انڈیا کا جو پاکستان کے ساتھ کانفلکٹ ہوا اس پہ مثلا مجھے ایک گرافک بنا کے دکھایا کہ میں کہہ رہا ہوں کہ جی اگر ہم نیوکس اپنے پروگرام رول بیک کر دیں تو 70% قرضہ ادا ہو سکتا ہے۔ نیور سیڈ دیٹ۔ تو اس طرح کی یعنی گمراہ کن جو ہے جی مس انفارمیشن منسٹری بھی فیکٹ چیک کے نام پہ وہ اس کو کر رہی ہے۔ 4-5 اور ادارے جو ہیں اس وقت کر رہے ہیں۔ اخبار کچھ ٹیلی ویژن چینلز نے بھی انڈیپینڈنٹ اپنا سسٹم سیٹ اپ کیا ہے اس کو فرانزک یعنی چیک کرنے کا۔ مثلا کل ایک ٹرمپ صاحب کی ایک چل رہا تھا ایک کلپ، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ پاکستان کے خواجہ آصف نے وہ یہ کہا وہ کہا، وہ ہم نے جو چیک کر دی اٹ واز اے آئی جنریٹڈ کلپ اینڈ اٹ واز اے فیک کلپ۔ نائب وزیر اعظم نے کہا کہ ایران پر اسرائیلی حملے کے بعد عراق گئے ہوئے پاکستان کے 500 سے زائد زائرین کے ساتھ رابطے میں ہیں، جبکہ ایران میں زیر تعلیم پاکستانی طلباء بھی آج وطن واپس پہنچ جائیں گے۔ ایران نے اپنے 20,000 حجاج کی پاکستان کے راستے واپسی کی درخواست کی تھی۔ ہم نے فوری طور پر ایران کی درخواست کا مثبت جواب دے دیا تھا۔ ہم ایران کے 20,000 حجاج کو پاکستان آمد پر فوری ویزا جاری کرنے کے لیے تیار ہیں۔ ارسلان اسد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ ناظرین، راولپنڈی اسلام آباد میں اذان عشاء کا وقت ہوا چاہتا ہے، آئیے سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاة حی علی الصلاة حی علی الفلاح حی علی الفلاح اللہ اکبر لا الہ الا اللہ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف نے کہا ہے کہ اسرائیل جیسی ناجائز ریاست قائم کرنے کے لیے تاریخ کو مسخ کیا گیا۔ غاصب اسرائیل کی موجودگی میں خطے میں امن نہیں ہو سکتا۔ پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر دفاع کا کہنا تھا کہ اسرائیل کو سپورٹ کرنے والے دنیا کو اندھے کنویں کی طرف دھکیل رہے ہیں۔ ایسی آگ کو مسلسل بھڑکایا جا رہا ہے جو ساری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے رہی ہے۔ ایک ایسی آگ جو ہے مسلسل جو ہے اس کو بھڑکایا جا رہا ہے
جو نہ صرف مشرق وسطیٰ کو یا ہمارے خطے کو بلکہ ساری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے رہی ہے. اور یہ جتنی بھی جلد، اور پبلک اوپینین جو ہے ویسٹرن کنٹریز میں بھی جو اس وقت حمایتی ہیں اسرائیل کے جو ممالک جو ہیں ان میں بھی پبلک یہ بڑی خوشائند بات ہے، بڑی خوشائند بات ہے، حوصلہ افزا بات ہے کہ ان کا پبلک اوپینین بھی جو ہے نا وہ اسرائیل جو ظلم ڈھا رہا ہے فلسطینیوں کے اوپر، یمنیوں پہ اٹیک کر رہا ہے، ایران پہ اٹیک کر رہا ہے، اس وقت جنگ جاری ہے ایران کے ساتھ. وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے عبداللہ ناصر کی سربراہی میں متحدہ عرب امارات کے وفد نے اسلام آباد میں ملاقات کی ہے. وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان نے اپنے انتظامی ڈھانچے کو بہتر کرنے کے لیے ڈیجیٹلائزیشن اور پیپر لیس اکانومی جیسے اقدامات کیے ہیں. اس کے علاوہ فیس لیس کسٹم سسٹم بھی نافذ کیا گیا ہے. وزیر اعظم نے کہا کہ ڈیٹا کی بنیاد پر فیصلہ سازی میں بہتری لانے کے لیے مؤثر اقدامات کیے جا رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ متحدہ عرب امارات نے جدید مینجمنٹ کے نظام سے اپنے ملک کو ترقی یافتہ ممالک کے صف میں کھڑا کر دیا ہے. پاکستان متحدہ عرب امارات کے تجربات سے فائدہ اٹھانے کا خواہاں ہے. وزیر اعظم نے اپنے گزشتہ ابوظہبی کے دورے میں متحدہ عرب امارات کے صدر محمد بن زائد ال نہیان سے ملاقات کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ یہ ملاقات انتہائی نتیجہ خیز رہی. پاک بھارت تنازع میں متحدہ عرب امارات نے تناؤ میں کمی لانے کے لیے اہم کردار ادا کیا. متحدہ عرب امارات کے وزیر عبداللہ نصر نے کہا کہ ہم پاکستان کے ساتھ تجربات اور معلومات کا تبادلہ کرنے کے لیے تیار ہیں. وزیر اعظم اور عبداللہ نصر نے دونوں ممالک کے درمیان مفاہمت کی یادداشت کے دستخط کی تقریب میں شرکت کی. اس مفاہمتی یادداشت کے تحت دونوں ملک گڈ گورننس، ترقیاتی منصوبہ بندی، حکومتی شعبے کی اصلاحات، انسانی وسائل کی ترقی، شہری منصوبہ بندی اور سائنس اینڈ ٹیکنالوجی اور دیگر شعبوں میں تعاون کو وسعت دیں گے. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ باقاعدگی سے ٹیکس ادا کرنے والوں کو ہراساں کرنا قابل قبول نہیں. ایف بی آر کے امور پر جائزہ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے انہوں نے میڈیا میں رپورٹ ہونے والے ٹیکس نادہندگان کی گرفتاری کے معاملے پر فوری نوٹس دیا. وزیر اعظم کو آگاہ کیا گیا کہ سیلز ٹیکس نادہندگان کی گرفتاری کے اختیار 1990 کی دہائی سے قانون کا حصہ ہے، تاہم اعلیٰ عدالتوں کے فیصلوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اسے مزید مربوط بنانے کے لیے متعلقہ شقوں میں ترامیم کی جا رہی ہیں. وزیر اعظم نے تمام معاملہ جانچنے کے بعد انتہائی سختی سے یہ ہدایت کی کہ اس قسم کی کسی بھی ترمیم کو کاروباری برادری یا ٹیکس دہندگان کو ہراساں کرنے کے لیے ہرگز استعمال نہ کیا جائے. انہوں نے کہا کہ کاروباری برادری اور سرمایہ کاروں کو بلا جواز ہراساں کرنا ناقابل قبول ہے. وزیر اعظم نے اس معاملے پر خصوصی کمیٹی بنانے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ ٹیکس قوانین میں گرفتاری کا اختیار صرف اور صرف غیر معمولی حجم کے ٹیکس نادہندگان تک محدود ہونا چاہیے. انہوں نے کہا کہ گرفتاری کے حوالے سے ایکسٹرنل ریویو اینڈ چیک اینڈ بیلنس کا مؤثر نظام وضع کیا جائے. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ پائیدار اور جدید نظام کی تشکیل سے پاکستان خطے میں انفارمیشن ٹیکنالوجی کے شعبے میں اہم مقام حاصل کرے گا. اسلام آباد میں اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے وزیر اعظم نے ہدایت کی کہ مقامی سطح پر تبدیلی کے لیے جدید آئی ٹی تربیتی پروگرامز کے ذریعے نوجوانوں کو تیار کیا جائے. تربیت اور ہنر کی فراہمی سے نوجوانوں کو روزگار کے مواقع فراہم کرنے میں مدد ملے گی. انہوں نے کہا کہ ٹرم آف ریفرنسز سمیت تربیتی نظام کی تشکیل اور اجرا کے لیے مدت کا تعین کیا جائے. تربیت یافتہ افرادی قوت کی فراہمی سے مقامی کمپنیز ملک میں زیر مبادلہ لا سکیں گی. انہوں نے کہا کہ باصلاحیت نوجوان ملک کا قیمتی اثاثہ ہیں. معیاری تربیتی پروگرامز کے ذریعے نوجوانوں کی صلاحیتوں میں اضافہ کرنا ہے. محمد شہباز شریف نے ہدایت کی کہ تعلیمی اداروں میں آئی ٹی ٹریننگ کی فراہمی کے لیے وفاقی وزارت تعلیم، ہائر ایجوکیشن کمیشن اور نیو انفارمیشن ٹیکنالوجی کی وزارت کے ساتھ مل کر کام کریں. انہوں نے کہا کہ گرمیوں کی چھٹیوں میں سمر کیمپس میں آئی ٹی کی تربیت یقینی بنائی جائے. بریفنگ میں بتایا گیا کہ ہواوے کے تعاون سے 20,000 طلباء و طالبات کو تربیت فراہم کی جا چکی ہے اور مزید 80,000 طالب علموں کو آئی ٹی ٹریننگ دینے کے لیے اقدامات جاری ہیں. جدید تقاضوں کے مطابق کورسز کے لیے آزاد کشمیر، گلگت بلتستان اور اسلام آباد میں 50,000 ٹرینرز کی تربیت کا ہدف رکھا گیا ہے. اجلاس کو بتایا گیا کہ موسم گرما کی تعطیلات میں ہواوے کے اشتراک سے 1,46,000 بچوں کو تربیت فراہم کی جائے گی. وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے ارکان قومی اسمبلی عامر طلال گوپانگ، ملک ابرار احمد، جمال شاہ کاکڑ اور آغا رفیع اللہ نے الگ الگ ملاقاتیں کی اور اپنے حلقوں کے امور پر تبادلہ خیال کیا. ارکان قومی اسمبلی نے وزیر اعظم کو مشکل حالات میں عوام دوست بجٹ پیش کرنے پر مبارکباد دی اور اس کی منظوری کے حوالے سے اپنی تائید و حمایت کا یقین دلایا. ارکان قومی اسمبلی نے کہا کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی قیادت میں ملک معاشی اور دفاعی طور پر مضبوط ہوا ہے.
नाज़रीन, सूबे पंजाब के आइंदा माली साल का बजट पेश कर दिया गया है, जिसका मजमूई हजम 5,335 अरब रुपए है। बजट में कोई नया टैक्स नहीं लगाया क्या? तफसील बता रही हैं डॉक्टर हुमा सदफ। सूबा पंजाब के आइंदा माली साल के बजट में 1240 अरब रुपए का रिकॉर्ड फंड तरक्याती कामों के लिए मुख्तस किया गया है, जो अवाम की तरक्की और खुशहाली पर खर्च होगा। सूबाई वजीर खजाना मुश्तबा शुजाउर रहमान ने बजट के खदुखाल पेश करते हुए कहा कि वजीर आला मरियम नवाज शरीफ सूबा पंजाब को गुर्बत और बेरोजगारी से पाक करने के लिए कोशा हैं। अपनी छत अपना घर का मंसूबा हमारे कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का एक ऐसा ख्वाब था जिसकी ताबीर वजीर आला मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ की विजनरी क़यादत में मुमकिन बनाई गई। हमने इस प्रोग्राम को अगले माली साल में भी जारी रखने का फैसला किया है, जिसके लिए 150 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। बजट में सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 10% और पेंशनर्स के लिए 5% इजाफा तजवीज किया गया है, जबकि सूबे में कम से कम माहाना तनख्वाह 40,000 रुपए मुकर्रर की गई है। शोबा तालीम के लिए 811 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं, जिसमें होनहार स्कॉलरशिप्स के लिए 15 अरब रुपए भी शामिल हैं। सेहत के शोबे के लिए 630 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। नवाज शरीफ इंस्टीट्यूट ऑफ कैंसर ट्रीटमेंट एंड रिसर्च सेंटर लाहौर के लिए इस साल 14.5 अरब रुपए और नवाज शरीफ मेडिकल डिस्ट्रिक्ट के कयाम के लिए 61 अरब रुपए का तखमीना लगाया गया है। मकामी हुकूमतों के निजाम के लिए 411 अरब रुपए, तहफ़्फ़ुज़ आमा और पुलिस के लिए 299 अरब रुपए तजवीज़ किए गए हैं। वज़ीर आला पंजाब आसान कारोबार मंसूबे के लिए 70 अरब रुपए के बिलासूद कर्जे फराहम किए जाएंगे। धीरानी प्रोग्राम के लिए 1 अरब 70 करोड़ रुपए रखे गए हैं और सूबे भर में 25 एयर क्वालिटी मॉनिटरिंग स्टेशन कायम करने के लिए 3 अरब रुपए का तखमीना लगाया गया है। आइंदा माली साल में मालियाती तहफ़्फ़ुज़, जंगलात और जंगली और आबी हयात के शोबाजात के लिए मजमूई तौर पर तरक्याती मद में 40 अरब रुपए और गैर तरक्याती मद में 12.9 अरब रुपए के फंड मुख्तस किए गए हैं। आइंदा माली साल में ज़राअत, लाइव स्टॉक और आपाशी के सेक्टर्स के लिए मजमूई तौर पर तरक्याती मद में 123 अरब रुपए और गैर तरक्याती मद में 56.2 अरब रुपए के फंड्स मुख्तस किए गए हैं। इससे पहले वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की सदारत में सूबाई काबीना का इजलास हुआ, जिसमें आइंदा माली साल के बजट की मंजूरी दी गई। काबीना इजलास से खिताब करते हुए वजीर आला ने कहा कि आइंदा माली साल के लिए पंजाब का बजट टैक्स फ्री होगा। उन्होंने कहा कि पंजाब में 100 नए मंसूबे शुरू किए जा रहे हैं, जो एक रिकॉर्ड है। मरियम नवाज शरीफ ने कहा कि सेहत और तालीम के शोबों में जितनी रकूम मुख्तस की गई हैं, उनकी मिसाल नहीं मिलती। उन्होंने कहा कि अस्पतालों में मरीजों को मुफ्त अद्वियात मिलेंगी और सरकारी स्कूलों में जरूरी सहूलतों की फराहमी का हदफ पूरा करेंगे। डॉक्टर हुमा सदफ, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने कहा है कि मौजूदा बजट में पंजाब की तारीख का सबसे बड़ा सालाना तरक्याती प्रोग्राम शामिल है। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मरियम नवाज ने कहा कि सरगोदा में नवाज शरीफ इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी मुकम्मल होने के करीब है और पाकिस्तान का पहला नवाज शरीफ मेडिकल डिस्ट्रिक्ट कायम किया जा रहा है। अल्लाह ताला का बड़ा शुक्र है कि बहुत पीपल सेंट्रिक बजट है। पंजाब की तारीख का सबसे बड़ा एनुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम है। अल्लाह ताला हमें इसमें कामयाब करे कि हम सिर्फ के दिल से, शौक से, जज्बे से पंजाब के अवाम की खिदमत करें। मैडम, इसमें इस बजट में सबसे अहम चीज़ जो है वो स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर, सेहत के हवाले से और तालीम के हवाले से आपने बड़ा काम किया है। तो नवाज शरीफ कैंसर अस्पताल जो है वो पंजाब के लिए एक बहुत बड़ा तोहफा है, तो क्या कहेंगी अवाम को? नवाज शरीफ कैंसर हॉस्पिटल की 5th स्टोरी अब अंडर कंस्ट्रक्शन है माशाल्लाह। और सरगोदा इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी, जो नवाज शरीफ इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी है, वो भी ऑलमोस्ट कंप्लीट है। और पाकिस्तान का पहला नवाज शरीफ मेडिकल डिस्ट्रिक्ट हम बनाने जा रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला इस साल अस्पतालों का आगाज़ हो जाएगा। वो स्पेशलिटीज़ जो अभी नहीं है पाकिस्तान के पास, वो सब हॉस्पिटल्स, स्पेशलाइज्ड हॉस्पिटल्स बन रहे हैं। नाज़रीन, ईरान और इसराइल जंग का चौथा रोज़। ईरान की जानिब से सुबह के वक्त इसराइल पर बैलिस्टिक मिसाइल हमले किए गए। तेल अवीव, मकबूजा, बैतुल मक़दस और हैफा में धमाकों की आवाज़ों के बाद सायरन बज उठे, जिसके बाद शहरियों में अफरा तफरी मच गई। शुमाली इसराइल और हैफा में भी मिसाइल हमलों से 8 इसराइली हलाक जबकि मुतअद्दिद जख्मी हो गए। धमाकों के बायस बिजली का निज़ाम मुअत्तल हो गया, जबकि इसराइल ने अपने शहरियों को फौरी तौर पर महफूज मकामात पर मुंतकिल होने की हिदायत कर दी। अरब मीडिया के मुताबिक इसराइल ने अपने तमाम एयरपोर्ट और फ़ज़ाई हदूद मुकम्मल बंद कर दी हैं। हमलों में अब तक 24 इसराइली हलाक जबकि 350 से ज़्यादा ज़ख्मी हो चुके हैं।
ایران کے وزیر خارجہ سید عباس عراقچی نے کہا ہے کہ اسرائیل ہماری سرزمین پر حملے روک دے تو ایران کی جانب سے بھی مزید حملے نہیں کیے جائیں گے۔ اسرائیل کی جانب سے بھی حملوں میں دارالحکومت تہران میں مختلف اہداف کو نشانہ بنایا گیا۔ ایرانی پاسداران انقلاب کے مطابق حملوں کے نتیجے میں انٹیلیجنس چیف جنرل محمد کاظمی اور ان کے نائب جنرل حسن محقق شہید ہو گئے۔ جنرل محسن باقری بھی اسرائیلی حملے میں شہید ہوئے۔ اسرائیل کی جانب سے ایران کی وزارت خارجہ کی عمارت کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ اسرائیلی حملوں میں اب تک 224 شہری شہید، 1200 سے زیادہ زخمی ہو چکے ہیں۔ شہداء میں 40 خواتین اور متعدد بچے بھی شامل ہیں۔ ایرانی وزارت صحت کے بیان میں کہا گیا ہے کہ حملوں میں جان کی بازی ہارنے والے 90% عام شہری ہیں۔ ایرانی پارلیمنٹ میں پاکستان سے اظہار تشکر کے نعرے لگ گئے۔ ایرانی صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان نے پارلیمان سے خطاب کرتے ہوئے پاکستان کی تعریف کی، جس پر ارکان پارلیمنٹ نے پاکستان تشکر کے نعرے لگائے۔ سبب کردن که در قبال سیاست‌های زشت اسرائیل با ایرانند و در تمام جایگاه‌هایی که نیاز باشه با ما خواهند بود. ایرانی صدر نے عوام سے کہا کہ وہ ہر قسم کی جارحیت کے خلاف متحد ہو کر ڈٹ جائیں۔ ایران کے صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان نے پارلیمنٹ سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ایران نہ تو کبھی جنگ کا آغاز کرنے والا ملک رہا ہے، نہ ہی طاقت، غلبے یا تسلط کا خواہاں ہے، بلکہ وہ تمام اقوام کے ساتھ بھائی چارے اور یکجہتی کو فروغ دیتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایران کو پرامن جوہری توانائی اور تحقیق کا حق حاصل ہے، جو اس کی ترقی کے لیے ضروری ہے، اور دنیا کی کوئی طاقت اسے اس کے حق سے محروم نہیں کر سکتی۔ دوسری جانب ترک صدر رجب طیب ایردوان اور ایرانی ہم منصب ڈاکٹر مسعود پزشکیان کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان اسرائیل ایران کشیدگی، خطے کی موجودہ صورتحال سمیت دیگر اہم امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ترکیے کے صدر رجب طیب ایردوان اور روس کے ہم منصب ولادیمیر پوتن کے درمیان ٹیلی فونک رابطے میں مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دونوں رہنماؤں نے فوری جنگ بندی اور ایران کے جوہری پروگرام سے متعلق مسائل سمیت تمام تنازعات کو سیاسی اور سفارتی طریقے سے حل کرنے پر زور دیا۔ ترک صدر نے کہا کہ موجودہ بحران کا واحد حل ایران کے ساتھ جوہری مذاکرات کی بحالی ہے۔ روسی صدر ایران کے خلاف اسرائیلی جارحیت کی مذمت بھی کی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ وہ ایران اور اسرائیل کے درمیان قیام امن کے لیے پر امید ہیں۔ سوشل میڈیا پر جاری اپنے پیغام میں ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ ایران پر اسرائیلی حملوں میں امریکہ کا کوئی کردار نہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایران اور اسرائیل کے درمیان معاہدہ کرا سکتے ہیں۔ اس حوالے سے عالمی سطح پر رابطے جاری ہیں۔ ناظرین، بھارتی خفیہ ادارے را سے منسلک سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے ذریعے پاکستان کی جانب سے اسرائیل کو جوہری رد عمل کی دھمکی دینے کا جھوٹا دعویٰ بے نقاب۔ دفتر خارجہ نے اس دعوے کو سختی سے مسترد کرتے ہوئے من گھڑت اور اشتعال انگیز قرار دیا ہے۔ انتہا پسند بھارتی حکومت اور اسرائیل کے گٹھ جوڑ کے مزید شواہد منظر عام پر آ گئے۔ ٹویٹر پر جعلی اکاؤنٹ ایران آفیشل کے ذریعے دعویٰ کیا گیا کہ پاکستان نے امریکہ کو خبردار کیا ہے کہ اگر ایران پر حملہ ہوا تو وہ اسرائیل کے خلاف جوہری رد عمل دے گا۔ تاہم سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس نے خود اس پوسٹ کو گمراہ کن قرار دیتے ہوئے وضاحتی نوٹ شامل کیا، جس میں واضح طور پر درج تھا کہ کسی بھی معتبر یا سرکاری ذرائع نے اس بات کی تصدیق نہیں کی کہ پاکستان نے امریکہ کو ایسا کوئی پیغام دیا ہے۔ دفتر خارجہ نے اس بے بنیاد دعوے کو دو ٹوک الفاظ میں مسترد کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کی پالیسی بین الاقوامی قوانین، اصولوں اور سفارتی ضوابط پر مبنی ہے۔ پاکستان ایران سے برادرانہ تعلقات رکھتا ہے اور اس کی اخلاقی اور سفارتی حمایت جاری رکھے گا، مگر اس نوعیت کی کسی عسکری پیغام کی نہ تو کوئی بنیاد ہے اور نہ ہی یہ پاکستان کے ریاستی پالیسی کا حصہ ہو سکتا ہے۔ اس جھوٹے پروپیگنڈے میں وزیر دفاع خواجہ آصف کے حوالے سے یہ دعویٰ بھی کیا گیا کہ پاکستان نے ایران کو حملے سے قبل انٹیلیجنس معلومات فراہم کی۔ تاہم یہ دعویٰ غلط ثابت ہونے کے بعد RTV نے اس خبر کی غلط تشریح کرنے پر معذرت کی۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اس منفی مہم کا مقصد نہ صرف پاکستان کی عالمی ساکھ کو نقصان پہنچانا، بلکہ فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر کے حالیہ دورہ امریکہ کی اہمیت سے توجہ بھی ہٹانا ہے۔ ماضی میں بھی بھارتی اور اسرائیلی مفادات نے پاکستان کو فیٹف کی گرے لسٹ میں شامل کرانے کے لیے مل کر کام کیا، جس میں ناکامی کے بعد اب سوشل میڈیا کو ایک نیا ہتھیار بنا لیا گیا ہے۔ عائشہ آفرین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔
عراق سے 268 پاکستانی زائرین خصوصی پروازوں کے ذریعے پاکستان پہنچ گئے۔ ترجمان دفتر خارجہ شفقت علی خان کے مطابق وزارت خارجہ اور عراقی ایئر ویز نے کراچی اور اسلام آباد کے لیے 2 خصوصی پروازوں کے ذریعے آج 268 پاکستانی شہریوں کی وطن واپسی میں کامیابی سے سہولت فراہم کی۔ دونوں پروازیں بحفاظت پاکستان پہنچ گئیں۔ ترجمان کے مطابق وزارت خارجہ عراق میں بقیہ پاکستانی زائرین کی محفوظ اور بروقت واپسی کو یقینی بنانے کے لیے عراقی ایئر ویز اور دیگر تمام متعلقہ عراقی حکام کے ساتھ سرگرم عمل ہے۔ ترجمان نے عراق میں موجود تمام پاکستانی زائرین کو کہا کہ وہ اپنے سفری انتظامات کے بارے میں بروقت اپ ڈیٹس کے لیے بغداد میں پاکستانی سفارت خانے، نامزد مندوب اور ان کی متعلقہ ایئر لائنز کے ساتھ قریبی رابطے میں رہیں۔ نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار سے متحدہ عرب امارات کے مسابقاتی امور کے نائب وزیر عبداللہ ناصر کی قیادت میں وفد نے ملاقات کی۔ ملاقات میں پاکستان اور متحدہ عرب امارات کے برادرانہ تعلقات کو سراہتے ہوئے گورننس، ادارہ جاتی ترقی اور پبلک سیکٹر میں جدت کے شعبوں میں تعاون مزید مضبوط بنانے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار اور مصر کے وزیر خارجہ بدر عبدالعاطی کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے۔ گفتگو میں دونوں رہنماؤں نے ایران پر اسرائیلی جارحیت کے تناظر میں علاقائی صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا۔ دونوں رہنماؤں نے خطے میں امن و استحکام کے لیے مل کر کام کرنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ نائب وزیر اعظم سینیٹر محمد اسحاق ڈار سے جاپان میں پاکستان کے نامزد سفیر عبدالحمید بھٹا نے اسلام آباد میں ملاقات کی۔ نائب وزیر اعظم نے نامزد سفیر کو نئی ذمہ داریوں پر مبارکباد دیتے ہوئے ان کی کامیابی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ محمد اسحاق ڈار نے جاپان کے ساتھ تجارت، سرمایہ کاری، آئی ٹی اور صنعتی شعبوں میں تعاون کو مزید وسعت دینے کی اہمیت پر زور دیا۔ وفاقی وزیر مصدق ملک کی قیادت میں پاکستان کے پارلیمانی وفد نے اسٹراسبرگ میں یورپی پارلیمنٹ کے رکن مائیکل گیہلر کے ساتھ ملاقات کی۔ پارلیمانی وفد نے بھارت کے جارحانہ طرز عمل کے باعث علاقائی سلامتی کو درپیش شدید خطرات سے آگاہ کیا۔ وفد نے زور دیا کہ عالمی برادری کو بھارت کی جانب سے سنتاس معاہدے کی یک طرفہ معطلی اور منمانی پر مبنی طرز عمل کا نوٹس لینا چاہیے۔ پارلیمانی وفد نے واضح کیا کہ پاکستان کشمیر سمیت تمام تنازعات کو گفت و شنید کے ذریعے حل کرنے کا متمنی ہے۔ پارلیمانی وفد نے یورپی پارلیمنٹ کی نائب صدر کرسٹل شیلڈرموس سے بھی ملاقات کی اور انہیں بھارت کی جارحانہ ذہنیت اور یک طرفہ آئینی اقدامات اور اس کی مضمرات سے آگاہ کیا۔ اس موقع پر ماحولیاتی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے مشترکہ کاوشیں کرنے اور تعاون کو فروغ دینے کے لیے پارلیمانی روابط کو مزید وسعت دینے پر بھی تبادلہ خیال ہوا۔ ناظرین، قومی اسمبلی میں بجٹ پر تیسرے روز بھی عام بحث کا سلسلہ جاری رہا۔ ارکان پارلیمنٹ نے بحث میں حصہ لیتے ہوئے کہا کہ تنخواہوں میں اضافہ اور ٹیکس میں کمی خوش آئند ہے۔ حکومت زراعت کے شعبے کے لیے بجٹ میں خصوصی پیکج کا اعلان کرے اور سماجی شعبے، تعلیم اور صحت کے لیے مختص فنڈز میں اضافہ کرے۔ ارکان کا کہنا تھا کہ ٹیکس محصولات بڑھانے کے لیے FBR بھی مزید اقدامات کرے۔ قومی اسمبلی کے اجلاس کل دن 11 بجے تک ملتوی ہو گیا۔ چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی کی صدارت میں سینٹ کا اجلاس ہوا۔ بجٹ پر جاری بحث میں حصہ لیتے ہوئے سینیٹر فیصل وابڈا نے زراعت پر فوری توجہ دینے سمیت کسانوں کو ریلیف دینے کی بات کی۔ انہوں نے ٹیکس نیٹ بڑھانے سے متعلق چیئرمین FBR اور ملکی معیشت کو مستحکم کرنے کے لیے وزیر خزانہ کے کردار کو سراہا۔ سینیٹر مولانا عطاء الرحمان اور سینیٹر عبدالواسع نے JUI کے سربراہ کے بیٹوں کو DI خان کے قریب پاک کے مقام پر دہشت گردوں کی جانب سے روکنے اور اغوا کرنے کی طرف توجہ دلائی۔ اپوزیشن ارکان نے آئندہ مالی سال کے بجٹ پر سخت تنقید کرتے ہوئے کہا کہ اس میں ترقیاتی حکمت عملی کا فقدان ہے۔ بجٹ میں روزگار، بیرونی سرمایہ کاری اور برآمدات بڑھانے سے متعلق بھی مؤثر اقدامات نظر نہیں آتے۔ دوسری جانب حکومتی جماعتوں سے تعلق رکھنے والے سینیٹرز نے بجٹ کو عوامی مانگوں کے مطابق قرار دیتے ہوئے کہا کہ مشکل اقتصادی صورتحال میں ٹیکس دائرہ کار بڑھانے کے بغیر کوئی چارہ نہیں۔ سینٹ اجلاس کل صبح 11 بجے تک ملتوی کر دیا گیا۔ اسٹیٹ بینک نے پالیسی ریٹ کو 11% پر برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اسٹیٹ بینک کے اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ زرعی کمیٹی نے مالی سال کا جائزہ لیا کہ 2025 کی حقیقی GDP کی نمو عبوری طور پر 2.7% بتائی گئی ہے اور حکومت اگلے سال کے لیے 4.2% جیسی بلند نمو کو اپنا ہدف بنا رہی ہے۔ EFF کا پہلا جائزہ مکمل ہونے پر تقریباً $1 ارب کی ادائیگی ہوئی، جس کے بعد 6 جون کو اسٹیٹ بینک کے زر مبادلہ ذخائر بڑھ کر $11.7 ارب ہو گئے۔ بلوچستان کا مالی سال 2025-26 کا بجٹ اب تک اسمبلی سیکریٹریٹ شیڈیول کے مطابق کل شام 4 بجے پیش کیا جائے گا۔ وزیر خزانہ میر شعیب نوشیروانی بجٹ پیش کریں گے۔ خیبر پختونخوا میں سیکیورٹی فورسز کے 2 مختلف آپریشنز میں بھارتی پراکسی سے تعلق رکھنے والے 5 خارجی ہلاک کر دیے گئے۔ ISPR کے مطابق ضلع پشاور میں بھارتی سپانسرڈ خوارج کی موجودگی کی اطلاع پر آپریشن کیا گیا۔ سیکیورٹی فورسز نے فائرنگ کے تبادلے میں 4 خوارجیوں کو جہنم واصل کیا۔ ہلاک ہونے والوں میں خارجی حارث اور خارجی بصیر بھی شامل ہیں۔ دوسری کارروائی شمالی وزیرستان میں کی گئی۔ سیکیورٹی فورسز نے فائرنگ کے تبادلے میں خارجی کو ہلاک کیا۔
सिक्योरिटी फोर्सेस मुल्क में दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरआज़म हैं। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने भारतीय प्रॉक्सी फितनल खवारिज के 5 दहशतगर्द जहन्नुम हासिल करने पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन पेश किया है। उन्होंने दहशतगर्दों और उनके एहलकारों के मुकम्मल खात्मे के अज़्म का अयादा करते हुए कहा कि पूरी कौम बहादुर अफवाज के शाना बशाना खड़ी है। सदर ममलिकत और वज़ीर आज़म ने कहा कि इंसानियत के दुश्मन दहशतगर्दों को निहत्ते शहरियों की जान और माल खतरे में डालने की कीमत अदा करनी पड़ेगी। नाज़रीन, मोदी हुकूमत की मेक इन इंडिया मुहिम दावों के बावजूद मैन्युफैक्चरिंग के मैदान में कोई बड़ी कामयाबी हासिल नहीं कर सकी है। तमाम तर कोशिशों के बावजूद भारतीय सनत खुद किफालत की बजाय दरामदात में उलझती रही है। तफसील बताएंगे सैयद जहांगीर अली। 2014 में भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने मेक इन इंडिया पॉलिसी का आगाज किया, जिसे भारत की सनती खुद कफालत की जानिब एक बड़ा कदम करार दिया। लेकिन एक दिहाई गुजरने के बाद ज़मीनी हक़ाइक़ इन दावों से हम आहंग नजर नहीं आते। भारत की मजबूरी मईशियत में मैन्युफैक्चरिंग का हिस्सा अब भी 14% से कम है, जो किसी भी उभरती हुई मईशियत के लिए एक तशवीशनाक हद है। भारत में तैयार किए जाने वाले मोबाइल फोन्स और दीगर इलेक्ट्रॉनिक अशिया के अहम पुर्जे चीन से दरामद किए जाते हैं, जबकि फार्मास्यूटिकल सनत में इस्तेमाल होने वाले 72% से जायद अहम अज्जा भी चीन से हासिल किए जा रहे हैं। इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियों में इस्तेमाल होने वाली बैटरीज में भी भारत का इन्हिसार चीनी टेक्नोलॉजी पर है, जो इस बात का सबूत है कि मेक इन इंडिया पॉलिसी मकामी तकनीकी खुद कफालत फराहम करने में कामयाब नहीं हो सकी। मोदी हुकूमत की जानिब से मुतारिफ करदा प्रोडक्शन लिंक्स इंस्टीट्यूट स्कीम का फायदा भी चंद मखसूस शोबे तक महदूद रहा, जबकि मुल्क का बुनियादी सनती ढांचा बदस्तूर कमजोर है। खुद कफालत के दावों के बरक्स भारत में चीनी सरमायाकारी में इजाफा देखने में आया है। मारूफ भारतीय इलेक्ट्रॉनिक कंपनी डिक्सन टेक्नोलॉजी भी आज चीनी कंपनी पर इन्हिसार करती है, जबकि एक और चीनी इदारे BYD के साथ मुज़ाकरात भारतीय मईशियत के हकीकी इन्हिसारात को बेनकाब करते हैं। माहिरीन के मुताबिक भारत अब एक मल्टी डिपेंडेंट मईशियत की शक्ल इख्तियार कर चुका है, जो न सिर्फ चीन बल्कि अमेरिका जैसी ताकतों पर भी बड़े पैमाने पर इन्हिसार करता है। Face anywhere between 10 to 15%, I think 10 to 15% is an underestimate on each of these inputs in terms of the cost compared to their global peers. You cumulate all of them together, across 6 inputs, if you're facing 15% higher cost. मोदी हुकूमत की मेक इन इंडिया मुहिम दावों की बुलंद परवाजी के बावजूद मैन्युफैक्चरिंग के मैदान में कोई बड़ी बुलंदी हासिल ना कर सकी और आज भारत सनती खुद कफालत की बजाय दरामदी वाबस्तगी में मजीद उलझता जा रहा है। सैयद जहांगीर अली, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। नाज़रीन, भारत अमरनाथ यात्रा की सिक्योरिटी को यकीनी बनाने की आड़ में मकबूजा जम्मू कश्मीर में पैरामिलिट्री फोर्सेस की 580 इजाफी कंपनियां तैनात कर रहा है। KMS के मुताबिक नई तैनात की जाने वाली फोर्सेस में CRPF, BSF और दीगर भारतीय पैरामिलिट्री फोर्सेस शामिल हैं। अमरनाथ यात्रा की तारीख में यह सबसे बड़ी तैनाती है। कुल 580 कंपनीज में से 400 कंपनीज वादी कश्मीर के पहलगाम और करीबी रास्तों पर तैनात होंगी, जबकि बाकी कंपनियां जम्मू डिवीजन में तैनात की जाएंगी। बड़े पैमाने पर फोर्सेस की तैनाती से मोदी हुकूमत के मजमूम अज़ाइम की अक्कासी होती है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने अक़वाम मुत्तहिदा से अपील किया है कि वो मुसरत आलम बर्ड, शबीर अहमद शाह, मोहम्मद यासीन मलिक और आसिया इंद्राबी समेत सीनियर कश्मीरी हुर्रियत रहनुमाओं की रिहाई को यकीनी बनाए, जो झूठे मुकदमात के तहत गुज़श्ता कई साल से नई दिल्ली की तिहाड़ जेल में नजरबंद हैं। हुर्रियत तर्जुमान ने श्रीनगर से एक बयान में आलमी बिरादरी पर जोर दिया कि वो मकबूजा जम्मू और कश्मीर में भारत की तरफ से जारी इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों का नोटिस ले। दूसरी जानब ईरान में ज़ेर तालीम कश्मीरी तलबा के अहल खाना की अपने बच्चों की हिफाजत के हवाले से तशवीश बढ़ती जा रही है। सूरत हाल से परेशान वालिदैन ने बारामूला में एहतजाजी मुजाहरा किया और फंसे हुए तलबा के महफूज इनखला में नाकामी और बेहिस्सी पर मोदी हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया। तेहरान में कश्मीरी तलबा का कहना है कि वो तहखानों में फंसे हुए हैं, खौफजदा हैं और उनके हॉस्टल्स के इर्द गिर्द धमाके हो रहे हैं। तेहरान में एक हॉस्टल पर इसराइली हमले के नतीजे में मुतअद्दिद कश्मीरी तलबा ज़ख्मी हो गए। सीनियर हुर्रियत रहनुमा मीर बाइस उमर फारूक और नेशनल कॉन्फ्रेंस के रहनुमा आगा रूहुल्लाह मेहदी ने इसराइली हमलों में तलबा के ज़ख्मी होने पर गहरी तशवीश का इजहार किया और ईरान भर में ज़ेर तालीम 1300 से ज़्यादा कश्मीरी तलबा के फौरी इनखला का मुतालबा किया। वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी हारून अख्तर खान की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। इजलास में हुकूमत की जानिब से 1,16,000 इलेक्ट्रिक बाइक्स पर सब्सिडी मुहिम का जायजा लिया गया। हारून अख्तर खान ने कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के विजन के तहत आवाम को इलेक्ट्रिक बाइक्स पर मुराद दी जाएंगी, जबकि ख़वातीन के लिए 25% कोटा मुख्तस किया गया है। उन्होंने कहा कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स न सिर्फ माहौल दोस्त हैं बल्कि ईंधन की बचत भी फराहम करती हैं। वेदर अपडेट में खुश आमदीद। नाज़रीन, सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में दिन भर बादल छाए रहे।
محکمہ موسمیات نے بارش کی پیشگوئی کر دی ہے۔ ازکا مقصود رپورٹ کریں گی۔ لاہور اور پنجاب کے بیشتر اضلاع میں آج بھی سرمئی بادلوں کا راج رہا۔ ہلکی ٹھنڈی ہوا چلنے سے گرمی کی شدت میں کمی واقع ہوئی اور گرمی سے نڈھال شہریوں کے چہرے کھلکھلا اٹھے۔ آج شہر میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 36 اور کم سے کم 27 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، جبکہ ہوا میں نمی کا تناسب 43% رہا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج لاہور اور اس کے گرد و نواح میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ پاکستان میں ایک ویک ویسٹرلی ویدر سسٹم آیا ہوا ہے، جس کے انڈر انفلوئنس آپ دیکھ رہے ہیں، آپ کو کلاؤڈینس بھی فیل ہو رہی ہے اور ٹیمپریچر میں کوئی کمی 4 سے 5 ڈگری سینٹی گریڈ میکسیمم ٹیمپریچر میں کمی واقع ہوئی ہے۔ شیخوپورہ اور مضافاتی علاقوں، اوکاڑا اور اس کے گرد و نواح میں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری رہا۔ پنجاب کے دیگر اضلاع بھی بادلوں کی لپیٹ میں رہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے خراب موسمیاتی صورتحال کے پیش نظر ضلعی انتظامیہ اور تمام متعلقہ اداروں کو الرٹ رہنے کا حکم دیا ہے۔ محکمہ موسمیات کا شہریوں اور سیاحوں کو مشورہ ہے کہ وہ خراب موسم کے دوران احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ کاشتکار حضرات اپنی فصلوں کے معاملات موسمی حالات کے مطابق ترتیب دیں۔ PTI پنجاب نے تمام متعلقہ اداروں کو کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے الرٹ رہنے کی ہدایت کر رکھی ہے۔ ازکا مقصود، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ کھیل کی خبروں میں خوش آمدید ناظرین۔ FIH ہاکی نیشنز کپ میں پاکستان نے جاپان کو 2 کے مقابلے میں 3 گول سے ہرا دیا۔ کوالالمپور میں کھیلے گئے میچ کے پہلے کوارٹر میں جاپان نے 2-1 کی برتری حاصل کی، جو وقفے تک برقرار رہی۔ پاکستان نے تیسرے اور چوتھے کوارٹر میں 1-1 گول کیا۔ پاکستان کی جانب سے غضنفر علی، وحید اشرف اور سفیان خان نے گیند کو جال تک پہنچایا۔ پاکستان اپنا تیسرا میچ بدھ کو نیوزی لینڈ کے خلاف کھیلے گا۔ پاکستان کا پہلا میچ ملیشیا سے 3-3 گول سے برابر رہا تھا۔ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل نے ویمنز ورلڈ کپ کے شیڈیول کا اعلان کر دیا۔ 30 ستمبر سے 2 نومبر تک بھارت کی میزبانی میں ہونے والے ویمنز ورلڈ کپ ہائیبرڈ ماڈل پر کھیلا جائے گا۔ پاکستانی ٹیم اپنے تمام میچز نیوٹرل وینیوز کولمبو میں کھیلے گی۔ ایونٹ میں 8 ٹیموں کے درمیان 31 مقابلے ہوں گے۔ افتتاحی میچ بھارت اور سری لنکا کے درمیان بنگلورو میں کھیلا جائے گا۔ پاکستانی ٹیم اپنا پہلا میچ 2 اکتوبر کو بنگلہ دیش کے خلاف کھیلے گی۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان بڑا مقابلہ 5 اکتوبر کو کولمبو میں ہوگا۔ سیمی فائنل 29 اور 30 اکتوبر کو، جبکہ فائنل 2 نومبر کو شیڈیول ہے۔ پاکستان کے سیمی فائنل اور فائنل میں پہنچنے پر مقابلے کولمبو میں ہوں گے۔ بہت شکریہ رمیز صاحب کا۔ ناظرین، اسی کے ساتھ یہ خبرنامہ ہوا مکمل۔ ہمیں ہماری ٹیم کے ہمراہ اجازت دیجیے، کچھ ہی دیر میں آپ کو جوائن کریں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ۔ آپ ہمارے ساتھ رہے، آپ کا شکریہ۔